बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मैं नजर करते हैं खबरों का। मैनचेस्टर रिपोर्ट। चौधरी इमरान असलम पसवाल, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा चौधरी फैसल इसहाक की जानिब से रॉयल मैनचेस्टर में साबिक रुकन पंजाब असम्बली चौधरी शबीर अहमद कोटला, चौधरी ज़हीर अहमद कायरा और चौधरी अख्तर छोकर कलां के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ इशाइया का अहतमाम किया गया। तकरीब में सियासी, समाजी, कारोबारी और सिविल सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर शुरा ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया और इनकी समाजी सियासी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। तकरीब के दौरान पाकिस्तान और बरतानिया की सियासी सूरत हाल समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। शुरा ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल, कम्यूनिटी के इत्तेहाद और बाहमी रवाब्त को मज़ीद मजबूत बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। तकरीब के मेज़बान चौधरी फैसल इसहाक ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों और तमाम शुरा का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा, सियासी समाजी शख्सियात के दरमियान बाहमी राब्ते और मुस्बत मुकालमा कम्यूनिटी के मसाइल के हल में मावन साबित हो सकता है। तकरीब खुशगवार माहौल में अख्ताम पजीर हुई, जबकि शुरा ने मेज़बान की जानिब से पुरतकल्लुफ़ इशाइया और बेहतरीन इंतजामात को सराहा। हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ आतिफ भट्ट की रिपोर्ट के मुताबिक वागड़ियाँ जलो लाहौर में हज़रत सैयद सुल्तान शाह नुशाही कादरी के सालाना उर्स की रूह परवर तकरीबात नहायत अकीदत और एहतराम के साथ मुनक़्क़द हुई। उर्स में लाहौर समेत मुख्तलिफ इलाकों से हज़ारों अकीदतमंदों ने शिरकत की और बुजुर्गान दीन को खराज अकीदत पेश किया। उर्स के तमाम इंतजामात गद्दी नशीन PP 151 नून लीग के चीफ कोआर्डिनेटर चौधरी बिशारत अली की ज़ेर निगरानी इंतहाई शानदार अंदाज में मुकम्मल किए गए। ज़ायरीन के लिए बेहतरीन सिक्योरिटीज़, सफाई, बैठने पीने के पानी और वसी लंगर का मसाली इंतजाम किया गया, जिसे शुरा ने बेहद सराहा और चौधरी बिशारत अली की अवामी खिदमत और बेहतरीन इंतजामात की भरपूर तारीफ की। तकरीब के मेहमान सूसी सूबाई वजीर बैतुल माल सहेल शौकत भट्ट थे। इस मौके पर ज़हेब शौकत भट्ट, राना असगर, चेयरमैन यूथ विंग अली ठेकेदार और दीगर सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियात भी शरीक हुई। मुकर्ररीन ने हज़रत सैयद सुल्तान शाह नुशाही कादरी की दीनी, रूहानी और समाजी खिदमात पर रोशनी डाली। उसके दौरान रूह परवर महफिल कवाली मुनक़्क़द हुई, जिसे डोल की थाप पर अकीदतमंदों ने धमाल डालकर अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार किया। ज़ायरीन के लिए वसी लंगर का अहतमाम किया गया, जहां बड़ी तादाद में लोगों ने खाना तनावल किया। तकरीबात के मौका पर शानदार कबड्डी मुकाबलों का भी इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ टीमों ने हिस्सा लिया। दिलचस्प और सनसनीखेज मुकाबलों के बाद कामयाब खिलाड़ियों और टीमों में इनामात तकसीम किए गए, जिससे नौजवानों का जोशो खरोश दीदनी था। शुरा ने चौधरी बिशारत अली के बेहतरीन इंतजामात, मेहमान नवाजी और खिदमत खलक के जज्बे को भरपूर राज तहसीन पेश किया। इसी तरह मेहमान सूसी सहेल शौकत भट्ट, ज़हेब शौकत भट्ट, राना असगर, चेयरमैन यूथ विंग और अली ठेकेदार की शिरकत को भी तकरीब की रौनक करार दिया गया। हर में मुल्क की सलामती, तरक्की, खुशहाली और उम्मत मुसलमा के लिए सूसी दुआ की गई। खबर शामिल करते हैं ननकाना से। ऑन न्यूज़ के डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद अवैस सादक की रिपोर्ट के मुताबिक रेस्क्यू 1122 की वाटर रेस्क्यू टीम की बरवक्त और कामयाब कार्रवाई दरियाई रावी में डूबती हुई 3 गाय को बाहिफाजत जिंदा बाहर निकाल लिया गया। मुकामी लोगों का खराज तहसीन। ननकाना साहब दरियाई रावी में वड़ाइचा गांव के करीब 3 गाय अचानक दरिया के गहरे पानी में जा गिरी और डूबने लगी। वाक़े की इत्तला मिलते ही पंजाब एमरजेंसी रेस्क्यू 1122 ननकाना साहब की वाटर रेस्क्यू टीमों ने फौरी रिस्पॉन्ड किया और तमाम ज़रूरी रेस्क्यू सामान के साथ मौके पर पहुंच गई। रेस्क्यू एहलकारों ने पेशराना महारत और हिकमत अमली का मुजाहरा करते हुए न सिर्फ डूबती हुई गाय की लोकेशन को ट्रेस किया, बल्कि थक मेहनत के बाद तीनों गाँव को बाहिफाजत जिंदा निकाल कर दरिया से बाहर निकाल लिया। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम पनवार ने वाटर रेस्क्यू टीम की बेहतरीन और बरवक्त कार्रवाई को सराहते हुए कहा, रेस्क्यू 1122 हर किस्म की नागहानी आफात, हादसात और इमरजेंसी की सूरत में इंसानी ज़िंदगियों के साथ साथ बेज़ुबान जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी हम वक्त कोशिश है। रेस्क्यू टीमों का बरवक्त रिस्पॉन्ड और पेशा वराना महारत ही शहरों के एतमाद की ज़मानत है। हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ आतिफ भट्ट की रिपोर्ट के मुताबिक रहमत टाउन मनामा के मुकीनों के लिए खुशखबरी है कि काफ़ी अरसे में ज़ेर अल्तवाम में रोड की तमीर का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया है। इस मनसूबे का इफ्तिताह अवामी लीडर ज़हेब शौकत भट्ट, जो सूबाई वजीर सहेल शौकत भट्ट के छोटे भाई हैं, ने किया। इस मौके पर अहले इलाका ने इनका भरपूर इस्तकबाल किया और खुशी का इजहार किया। रहमत टाउन की अवाम का कहना है, हम इस अहम मनसूबे को पाए तकमील तक पहुँचाने में चौधरी अब्दुल शकूर की अनथक मेहनत और मसलसल कोशिशों का बुनियादी किरदार है। चौधरी अब्दुल शकूर ने दिन रात अवाम के मसाइल के हल के लिए भरपूर जदोजहद की, मुतल्लिका इदारों से मुसलसल राब्ते में रहे और हर मुमकिन कोशिश की अहले इलाका को बेहतर सहूलियात मैसर आएँ। इन्हीं कोशिशों की बदौलत आज ये दरीना मसला हल हुआ और सड़क की तमीर का बाकायदा आगाज़ हो गया। चौधरी अब्दुल शकूर ने इस मौके पर कहा, इंशाअल्लाह रहमत टाउन मनामा के लोगों की तकदीर बदलेगी और इलाके के तमाम बुनियादी मसाइल मरहलावार हल किए जाएंगे।
انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ آئندہ بھی عوام کی خدمت اسی جذبے کے ساتھ جاری رکھیں گے۔ اہل علاقہ نے چودھری عبدالشکور، زہیب شوکت بٹ، سہیل شوکت بٹ اور تمام متعلقہ افراد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ ترقیاتی کام اسی رفتار سے جاری رہیں گے تاکہ رحمت ٹاؤن منامہ ایک مثالی علاقہ بن سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ سے۔ اور نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف محمد عویس صادق کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب رینا حمید کا موضع وڑائچ کے سیلابی علاقوں کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر رینا حمید نے دریائے راوی میں موضع وڑائچ کے مقام پر دریائی کٹاؤ کا معائنہ کیا۔ سیلابی خطرات سے نپٹنے کے لیے تمام متعلقہ ادارے ہائی الرٹ ہیں۔ عوام کی جان مال کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ممبر صوبائی اسمبلی آغا علی حیدر خان بھی ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ دورے میں شریک۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل، اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر ندا اقبال اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے فلڈ ریلیف کیمپس میں شہریوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا معائنہ کیا۔ ریلیف کیمپس میں خوراک، پینے کے پانی اور طبی سہولیات کی دستیابی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ ضلع انتظامیہ ممکنہ سیلابی صورتحال سے نپٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ ریسکیو 1122 صحت، لائف اسٹاک اور دیگر محکموں کے کیمپس کا بھی جائزہ لیا گیا۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں فوری امدادی کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی۔ ڈی سی ننکانہ رینا حمید سیلاب سے متاثرہ علاقوں کی مسلسل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ فلڈ ریلیف کیمپس میں عوام کو بہتر سے بہتر سہولیات فراہم کی جائیں۔ ضلع انتظامیہ اور تمام ادارے عوام کی خدمت کے لیے ہمہ وقت متحرک رہیں۔ ساہیوال ڈویژنل بیورو چیف میاں سلیم بابر کی رپورٹ کے مطابق عوام دوست شخصیت سینئر سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی ساہیوال عبدالخالق ناصر نے کہا، ہر دل عزیز ڈپٹی کمشنر سمیع اللہ فاروق نے نئی منڈیوں کا وزٹ کیا۔ ڈپٹی کمشنر کی آمد پر میں نے اور میرے سٹاف نے بھرپور ویلکم کیا۔ ڈپٹی کمشنر سمیع اللہ فاروق نے نئی سبزی اور فروٹ منڈی میں ریکارڈ ساز ترقیاتی کاموں پر بھی اطمینان کا اظہار کیا اور ترقیاتی کاموں کو بے حد سراہا۔ ڈپٹی کمشنر نے منڈیوں میں جاری ترقیاتی کاموں میں معیاری مٹیریل کے استعمال پر مسرت کا اظہار کیا۔ سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی ساہیوال عبدالخالق ناصر نے صدر ڈیموکریٹک پریس کلب ساہیوال پرنس الطاف حسین اور کاروباری افراد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا 21 کروڑ روپے کی لاگت سے جدید ترین شیڈ تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا، کل 3 کولڈ سٹوریج کی جگہ کی نیلامی ہونے جا رہی ہے جو شفاف ہوگی۔ شفافیت پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ آڑتیوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی کوشش کروں گا۔ آخر میں انہوں نے کرپشن کا بھی خاتمہ کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ 1 اگست کو نئی منڈیوں میں کاروبار ہونے جا رہا ہے۔ اس موقع پر عوامی، سماجی، تجارتی، کاروباری حلقوں نے سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی ساہیوال عبدالخالق ناصر کی شاندار کارکردگی کو سراہتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ خبرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام کے رہنما اور سابق امیدوار قومی اسمبلی حافظ وحید احمد اوان سابقہ NA 163 جمعیت علماء گزشتہ روز اپنے ایک باوقار وفد کے ساتھ مروٹ کا خصوصی دورہ کیا۔ وفد میں احباب شریک امیر محترم مولانا غلام مرتضیٰ حافظ اعجاز حیدر، نائب امیر جمعیت علماء اسلام بہاول نگر مرتضیٰ کمال، فنانس سیکرٹری تحصیل فوٹ آباد۔ اس موقع پر مقامی احباب اور جماعتی ذمہ داران کے ساتھ ایک تفصیلی اور اہم بیٹھک منعقد ہوئی جس میں تنظیم کی بہتری، باہمی تعاون اور اہم جماعتی امور پر سیر حاصل گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر مفتی عبدالہادی امیر جمعیت علماء اسلام مروٹ، مولانا محمد حماد اسلم، مولانا نذیر احمد وٹو، قاری محمد اکرم، مولانا وسیم، مولانا حامد الرحمان، جنید اللہ زبیر وٹو، ڈیجیٹل میڈیا سیل کوآرڈینیٹر فوٹ آباد اور دیگر معززین علاقہ اراکین جماعت میں موجود تھے۔ اللہ تعالیٰ اس نشست کے مثبت نتائج برآمد فرمائے اور جماعت کی خدمت دین کی کوششوں کو قبول فرمائے، آمین۔ خان بیلہ سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق 5 سالہ نازیہ کے مبینہ زیادتی کے بعد قتل کے مقدمے میں انصاف تاحال نہ مل سکا۔ ورثا نے CCD پر تحقیقات میں سنگین بے ضابطگیوں کے الزامات عائد کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ کیس کے بعد مبینہ ملزمان کو تحفظ دیا جا رہا ہے۔ متاثرہ خاندان نے شفاف تحقیقات اور تمام ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ 5 سالہ معصوم نازیہ کے مبینہ زیادتی کے بعد بےایمانہ قتل کے واقعے کو کئی روز گزر جانے کے باوجود اہل خانہ انصاف کے منتظر۔ ورثا کا کہنا ہے کہ انہیں امید تھی کہ اس اندوہناک واقعے میں ملوث تمام کردار قانون کے گھٹائے میں لائے جائیں گے، تاہم ان کے مطابق تاحال ایسا نہیں ہو سکا۔ متاثرہ خاندان نے الزام عائد کیا کہ CCD نے مبینہ طور پر کیس میں ملوث بعض افراد کو سہولت فراہم کر کے انہیں مقدمے میں بھی نامزد نہیں کیا گیا۔ ورثا نے مطالبہ کیا ہے کہ کیس میں ملوث ہر فرد، خواہ وہ کتنا ہی باثر کیوں نہ ہو، قانون کے مطابق انصاف کے گھٹارے میں لایا جائے۔ خان کا ڈوگرہ میں ممتاز لیگی رہنما مجتبیٰ جمال نے معروف تاجر رہنما صابر حسین کی عیادت کی۔ اس موقع پر تاجروں کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ خان کا ڈوگرہ میں معروف سیاسی رہنما اور مسلم لیگ کے
ممبر صوبائی اسمبلی کے مضبوط امیدوار رانا مشتبہ جمال نے تاجر رہنماؤں صابر حسین کے گھر جا کر ان کی عیادت کی۔ اس موقع پر چیئرمین موبائل ایسوسی ایشن مدثر علی بٹی، نائب صدر کریانہ مرچنٹ مہر سرفراز، شیخ ارشد سمیت تاجروں کی بڑی تعداد بھی ان کے ہمراہ موجود تھی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رانا مشتبہ جمال کا کہنا تھا کہ عرصہ دراز سے ہانکا ڈوگرا سے اڈا ورکشاپ تک روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ اس حوالے سے حکام بالا سے میری گفتگو ہو چکی ہے، بہت جلد اس کی کارپٹ تعمیر کا کام شروع کیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کسی بھی ترقی کے لیے جدوجہد لازمی جز ہے، ہم جدوجہد پر یقین رکھتے ہیں اور علاقے کی ترقی خوشحالی کے لیے مخلصانہ طور پر کوشاں ہیں۔ انشاءاللہ اس علاقے میں اور اس علاقے کی محروموں کو ختم کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔